बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसाले सवाब के हवाले से बड़ी अहम वीडियो है, हो सके तो इसको आखिर तक देखें। इसाले सवाब हमारे बुज़ुर्गों का सलफ़न खलफ़न एक मुत्तफ़क़ अलैह मसला रहा है और इसमें किसी बात का भी इख्तिलाफ़ हमारे अहले सुन्नत में नहीं रहा कि इसका हम जो नेकी करते हैं इसका सवाब बुज़ुर्गों को जब हम अपने फ़ौतशुदा मुसलमानों को भेज सकते हैं, इसमें किसी का इख्तिलाफ़ नहीं। इख्तिलाफ़ थोड़ा सा इस बात में ज़रूर है कि सदक़े के अलावा जो और नेकियां हैं, रोज़ा वगैरह, क्या उसका सवाब भी पहुँचाया जा सकता है कि नहीं? तो हमारे जमहूर के नज़दीक उसका सवाब भी पहुँचाया जा सकता है। इस पर दलाइल क्या हैं? जितनी भी कुतुब मुतदाविला हैं, यानी अहादीस की किताबें जो आम हमारे यहाँ जो राइज हैं, उनमें अक्सर किताबों में इसाले सवाब की रिवायतें मौजूद हैं। मसलन बुखारी शरीफ की हदीस नंबर है 1388। एक शख्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया, अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना उम्मी उफ्तुतिलत नफ्सुहा, या रसूलल्लाह मेरी वालदा फ़ौत हो गई, व अज़ुन्नुहा लौ तकल्लमत तसद्दक़त, मेरा गुमान है कि अगर वो कलाम करती तो यकीनन सदका करती। फ़हल लहा अजरुन इन तसद्दक़्तु अन्हा, या रसूलल्लाह अगर मैं उनकी तरफ से कोई सदका करूं तो क्या उनके लिए अजर है? आपने फरमाया नाम, हाँ। अब ये हदीस सियासता की जमी किताबों में मौजूद है, यानी सियासता का मतलब 6 जो किताबें हैं, बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, इब्न माजा, अबू दाऊद, निसाई। अब यही किताब, यही हदीस पाक मुस्लिम शरीफ में है। मुस्लिम शरीफ की जो किताब है, मुस्लिम शरीफ का जो बाब है, वो इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने ये बांधा है, बाबु वसूल सवाब सदक़ती अनिल मैयत, मैयत को सवाब पहुँचने का, यानी मैयत को सवाब, हम जिसको इसाले सवाब कहते हैं, सवाब पहुँचने का बाब। यही हदीस उन्होंने यहाँ भी बयान की है। एक शख्स ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना उम्मी उफ्तुतिलत नफ्सुहा वलम तूसी व अज़ुन्नुहा लौ तकल्लमत तसद्दक़त, वही तर्जुमा जो मैंने पहले अर्ज़ किया। तो क्या उसकी तरफ से मैं अगर कोई चीज़ सदका करूं, वो फ़ौत हो गई है, अगर कलाम करती तो यकीनन वो तो सदका देती? तो आपने फरमाया हाँ। इस पर इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने तो ये बाब बांधा, मगर इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह इस पर सराहतन ये बात लिखते हैं, इस बात पर हमारा इजमा है यानी कि मुसलमानों का, कि जो हम मैयत को सवाब पहुँचाते हैं ये उसको पहुँचता है। मसलन फ़ी हाज़ा हदीसी इन्न सदक़ता अनिल मय्यति तनफ़उल मय्यता, कि जो हम सदका देते हैं वो मैयत को पहुँचता है। वयसिलु सवाबहा, और इसका सवाब, वयसिलु सवाबुहा, इसका सवाब उस तक पहुँचता है। वहुवा कज़ालिका भी इजमाइल उलमाई, इमाम नबी लिखते हैं इस पर तो उलमा का इजमा है, यानी कंसेंसस डेवलप हो चुका है इस पर। उस दौर से भी अपने उलमा का आपस में इजमा था कि सवाब इन नेकियों का पहुँचता है। हाँ, ये ज़रूर है, फिर उन्होंने इख्तिलाफ़ ज़िक्र किया है। वख्तलफ़ल उलमा फ़ी सौमी इज़ा मात अलैहि सौम, उलमा का इख्तिलाफ़ इस बात में है कि अगर वो मर गया, उस पर रोज़े हैं, तो आया रोज़े उसकी तरफ से अदा हो सकते हैं कि नहीं? तो अब इसी तरह क़िराअत कुरान पाक, शाफ़ी का मौक़िफ़ कुछ और है, लेकिन इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के कौल में आगे जाके बयान करूँगा जो कुरान पाक के हवाले से भी है। तो लिहाजा वो खुद फरमाते हैं कि हमारी एक जमात का ये मौक़िफ़ है, फ़ी मज़हबिना अन्ना क़िराअतल क़ुरआनी ला यसिलु सवाबुहा, हमारे एक मज़हब में जो कुरान पाक की क़िराअत का सवाब नहीं पहुँचाया जा सकता। वक़ाल जमाअतु मिन अस्हाबिना, हाँ हमारे शवाफ़े की एक जमात ये कहती है यसिलु सवाबुहा, इसका सवाब पहुँचता है। तो लिहाजा ये मुस्लिम शरीफ का हाशिया था जो इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इस पर जो कलाम किया है। इसके बाद आप देखें अबू दाऊद शरीफ है। अबू दाऊद शरीफ के अंदर ये बिल्कुल इस हदीस को बयान किया गया, ये हदीस भी है और कई हदीस भी हैं। अब इसके अंदर जो हदीस पाक है वो ये है कि एक काफिर था, वो मर गया और उसका नाम था आस बिन वाइल। उसने अपनी वसीयत की, मुझे मेरी तरफ से 100 ग़ुलाम आज़ाद किए दें। उसके एक बेटे ने तो 50 ग़ुलाम आज़ाद कर दिए, मगर दूसरा बेटा चूँकि मुसलमान था, उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्न अबी औसा बिइत्क़ी मिअति रक़बतिन, या रसूलल्लाह मेरे वालिद ने 100 ग़ुलाम आज़ाद करने का कहा है, वसीयत की। व इन्ना हिशामन आतक़ अन्हु 50, और मेरे भाई हिशाम ने 50 ग़ुलाम तो आज़ाद कर दिए हैं, और बक़ियत अलैहि 50 रक़बतन, या रसूलल्लाह बाकी 50 ग़ुलाम बाकी हैं। आप ये बताएं कि मैं उसकी तरफ से सदका करूं, यानी उसकी तरफ से ये ग़ुलाम आज़ाद करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नहु लौ काना मुस्लिमन, अगर वो मुसलमान होता,
फ़अतक़्तुम अन्हु औ तसद्दक़्तुम अन्हु औ हजजतुम अन्हु बलगहु ज़ालिक। और अगर तुम मुसलमान होता और उसकी तरफ से तुम आज़ाद करते, ग़ुलाम आज़ाद करते, सदका देते या तुम उसकी तरफ से हज करते तो ज़रूर उसको पहुँचता। तो लिहाजा ये जो हदीस पाक है अबू दाऊद शरीफ की, इसका नंबर है 2883। ये अबू दाऊद शरीफ की किताबुल जनाइज़ में, किताबुल वसाया में 2883 नंबर हदीस है। और इसके अंदर सराहतन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेकियां ज़िक्र फरमाई, इन्नहु लौ काना मुस्लिमन फ़अतक़्तुम अन्हु औ तसद्दक़्तुम अन्हु औ हजजतुम अन्हु बलगहु ज़ालिक। हज करो, सदका दो या उसकी तरफ से ग़ुलाम आज़ाद करो, उस तक पहुँचेगा। अब एक बात और काबिल गौर है, वो ये है कि सदक़े का मफ़हूम क्या है, क्योंकि उसमें तसद्दक़्तुम अन्हु ये मुस्लिम शरीफ है और बुखारी शरीफ में भी हदीस है। और हदीस क्या है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कुल्लु मारूफ़िन सदक़ा, हर नेकी सदका है। नंबर हदीस का है 6021, ये मुस्लिम शरीफ में भी है। और इसके अलावा तफसील भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों को सदका करार दिया और आखिर में आपने रिज़ल्ट निकाला कुल्लु मारूफ़िन सदका, हर नेकी सदका है। इसलिए आपने जब फरमा दिया सदका करोगे इसका सवाब उस तक पहुँचेगा। इसी तरह ये हदीस पाक है, एक और हदीस पाक है जो अबू दाऊद शरीफ की पहली जिल्द में है और इसका नंबर है 1680। हदीस पाक ये है 1681 नंबर हदीस है। हज़रत साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न उम्म सादिन मातत, या रसूलल्लाह उम्म साद फौत हो गई हैं, फ़अय्यु सदक़ति अफ़दल, या रसूलल्लाह ये बताइए कौन सा सदका अफजल है। गोया उनको पहले पता था कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा चुके हैं, कई सहाबा का आपने जवाब दिया था। उन्होंने जब अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम अपने जो फ़ौत शुदा उनकी तरफ सदका करें, तो आपने कई के जवाब में नाम फरमाया। तो इसलिए अब उन्होंने अर्ज़ की या रसूलल्लाह ये बताइए सदका कौन सा अफजल है। आपने फरमाया अलमा, पानी, फ़हफ़रा बि'रन वक़ाल हाज़िही लि उम्मि साद, उन्होंने कुआं खुदवाया और कहा यह कुआं साद की माँ का है। यही हदीस पाक मुस्नद अहमद भी है, ये मुस्नद अहमद है। मुस्नद अहमद की हदीस नंबर यह है 22,459 सॉरी 22459 हदीस का नंबर है कि यही हदीस पाक यहाँ पर है कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुआं मैंने खुदवाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पानी का फरमाया उन्होंने अर्ज़ की कि मैंने ये कुआं खुदवा कर कहा कि ये असाद की माँ का कुआं है। तो इससे पता चला इसके अलावा मुस्नद अहमद में वो हदीस भी मौजूद है और एक और रिवायत जो मुस्नद अहमद में भी है और वो तिरमिज़ी शरीफ में भी है, वो है हज़रत मौला कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बानी करना। और वो ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हर साल कुर्बानी किया करते थे। अब लोगों ने पूछा अली क्या वजह है कि आप हर साल ये काम क्यों करते हैं। उन्होंने फरमाया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मुझे वसीयत की है, गोया मैं ये काम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत से करता हूँ। औसानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन उज़हिया अन्हु, मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुर्बानी करने का मुझे वसीयत की है। तो लिहाजा इस हदीस पाक में कुर्बानी करना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हज़रत अली का साबित है। इसी तरह यहाँ पर जो कलाम इस हदीस पाक पे बाद लोग करते हैं इसकी सनद में ज़ोफ़ है। तो अब अगर इसकी सनद में ज़ोफ़ अगर आप करार देते हैं तो कोई मसला नहीं, हम इससे फ़र्ज़ वाजिब साबित नहीं कर रहे, हम मुस्तहब साबित कर रहे हैं। और इस्तिहबाब साबित करने के लिए सही हदीस दरकार ही नहीं है जो एक हदीस का और हमारे उसूल का पैमाना है। उसूल हदीस में ये सराहतन बात है कि फ़ज़ाइल में ज़ईफ़ रिवायत मुतबर है, लेकिन इसके बावजूद भी हमारे इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ने फरमाया है एक जमात का मौक़िफ़ ये है कि ये करना दुरुस्त है। जिस पर आइमा इस्तिदलाल कर लें या मुक़द्दमा इब्न सल्लाह पढ़ लें या इसी तरह शरह नुख़बतुल फ़िक्र पढ़ लें, मुख्तलिफ़ शुरूहात और मुख्तलिफ़ मुहद्दिसीन की किताबों में ज़िक्र है कि जब वो कहा इस कि मुज्तहिदीन किसी हदीस से इस्तिदलाल कर लें तो वो उसकी सेहत की दलील है। इसके बाद अगर ये तो हदीस के दलाइल हैं, इसके आप हदीस की मौजूद किताबें पढ़ते जाएँ, शोबुल ईमान में भी इस तरह के अबवाब मौजूद हैं। इसके बाद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में सराहतन रिसाले सवाब पर अहादीस मौजूद हैं।
مثلا ایک حدیث پاک یہ ہے، یہی جو بخاری شریف میں موجود ہے، اور اسی طرح ایک حدیث پاک جو عاص بن وائل کے مرنے والی کہ میں نے بیان کی ہے ابو داؤد شریف سے، اور بانی نے اس کو حدیث کو حسن کہا ہے کہ جب عاص بن وائل کا بیٹا نے آ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا باپ مر گیا ہے، اس نے 100 غلام آزاد کرنے کی وصیت کی تھی، 50 میرے بھائی نے آزاد کر دیے اور 50 میں آزاد کرنا چاہتا ہوں، آپ فرمائیے کہ میں کر دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ مسلمان ہوتا، انہ لو کان مسلمن، اگر وہ مسلمان ہوتا تو اس کی طرف سے تم آزاد کر دے، او تک تم انہو تصدق تم انہو او حجج تم انہو بالغ ذالک۔ تو لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بقال علیہ السلام، تو یہ حدیث یہاں بھی موجود ہے، یہ تیسری جلد ہے مصنف ابن ابی شیبہ کی، اور مکتبہ ہے رشیدیہ، پاکستان سے چھپی ہوئی ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث پاک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب بندہ مرتا ہے تو اس کے اعمال یعنی نیک اعمال میں سے 3 اس کے ساتھ جاتے ہیں، اور ایک آپ نے اس میں فرمایا وہ صدقہ جاریہ، ولد صالح اور صدقہ جاریہ، علم نافع، 3 چیزیں ہیں۔ تو لہٰذا اس کے علاوہ بہت ساری اور چیزیں میں امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سے عرض کرتا ہوں، لیکن ایک بات جو مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عطا فرماتے ہیں، وہ بھی جعفر سے روایت کرتے ہیں، ان الحسن والحسین کانا یعتقان عن علی بعد موتہ، کہ امام حسن و حسین رضی اللہ عنہما مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے وصال کے بعد ان کی طرف سے غلام آزاد کیا کرتے تھے، یعنی غلام آزاد کر کے اس کا ثواب آپ کو پہنچایا کرتے تھے۔ اسی طرح اسی مصنف ابن ابی شیبہ میں حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، ان الرجل لا یرقى درجتہ، ایک مسلمان کا درجہ بلند ہوتا ہے، وہ کہتا ہے ما ھذا، یا اللہ یہ کیا ہے؟ فیقال باستغفار ولدک من بعدک لک، کہ تمہارے بھائی کے نے تمہارے بعد استغفار کیا ہے، یہ وہ ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ استغفار ہمارا مردوں کو فائدہ دیتا ہے۔ اسی طرح ایک حدیث پاک سے سید بن مسیب سے بھی ہے کہ انہوں نے فرمایا دعا کی بیٹے کی دعا کی وجہ سے والد کا درجہ بلند ہوتا ہے۔ اسی طرح ان من البر بعد البر ان تصلی علیہما مع صلاتک وان تصوم عنہما مع صیامک وان تصدق عنہما مع صدقتک، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نیکی میں سے یہ بھی نیکی ہے کہ تو اپنے والدین کی طرف سے نماز پڑھ اپنی نماز کے ساتھ، روزہ رکھ اپنے روزے کے ساتھ، تو صدقہ دے اپنے صدقے کے ساتھ ان کا صدقہ بھی دے۔ یہ حدیث پاک بھی مصنف ابن ابی شیبہ کے باب ما یتبع المیت بعد موتہ، جو چیزیں میت کے ساتھ اس کے مرنے کے بعد جاتی ہیں اس میں ذکر ہے۔ اسی طرح بہت ساری اور روایتیں بھی اس موضوع پر موجود ہیں۔ یہ ہے یہ ریاض الصالحین، جس کا درس عموماً آپ نے دیکھا ہوگا مدینہ شریف کا جو چینل ہے اس پہ حدیث شریف چلتی ہے وہ اسی کتاب سے لی جاتی ہے۔ اس کے اندر ایک باب ہے، وہ استغفار کا باب ہے، استغفار اور دفن کا باب۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں لکھا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب دفن سے فارغ ہوتے اور قبر پر کھڑے ہو جاتے فرماتے استغفروا لاخیکم، اپنے بھائی کے لیے استغفار کرو اور اس کے لیے ابھی تثبیت کا یعنی اس کے ثابت قدم رہنے کا سوال کرو کہ اس سے ابھی پوچھا جائے گا۔ یہ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے۔ اس کے بعد ایک حدیث نقل کرتے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہما کی، رضی اللہ عنہ کی، آپ نے فرمایا دفنتمونی فاقیموا حول قبری قدر ما تنحر جزور فیقسم لحمها حتى استأنس بكم واعلم ماذا اراج به رسل ربی۔ مسلم شریف کی حدیث ہے یہ کہ آپ نے فرمایا جب تم مجھے دفن کر چکو میری قبر کے ارد گرد اتنی دیر کھڑے رہنا کہ ایک اونٹ ذبح کیا جائے، اس کا گوشت تقسیم ہو جائے، یہاں تک کہ میں تم سے انسیت حاصل کر لوں اور میں جان لوں کہ میں نے اپنے رب کے بھیجے ہوئوں کو کیا جواب دینا ہے، یعنی منکر و نکیر کو کیا جواب دینا ہے۔ اس کے بعد امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول لکھا ہے امام نووی نے، یستحب ان یقرأ عنده شیء من القرآن، مستحب یہ ہے کہ وہاں پر کھڑا ہو کے قرآن پاک پڑھا جائے، وَإِنْ خَطَبُ الْقُرْآنَ كُلَّهُ كَانَ حَسَنًا، اور اگر وہاں سارا قرآن پڑھا جائے تو وہ اچھا ہے۔ یہ یاد رکھیے گا، یہ بھی امام نووی ہے اور مسلم کی شرح میں بھی امام نووی نے یہ بات لکھی ہے، لیکن وہاں پر فرمایا ہمارے اصحاب کا، اسے پتہ چلا امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا اپنا اور امام شافعی کا راجح مذہب بھی یہی ہے کہ تلاوت قرآن کا ثواب بھی ہم مردوں کو سال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ابو داؤد شریف کے اندر ایک حدیث ہے حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کیونکہ وہ کہہ سکتا ہے کہ آپ نے صرف استدلال کیا ہے کل معروف صدقہ سے کہ ہر نیکی صدقہ ہے، لہذا وہاں تو ایسا معاملہ نہیں، حدیث پاک میں تو یہ مراد ہو سکتا ہے۔ تو ہم یہ بھی عرض کر دیتے ہیں کہ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کی ایک بات نقل کی ہے، کتاب الجہاد میں یہ حدیث ہے،
مسجد اشار کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کون ہے جو میری طرف سے مسجد اشار میں جائے اور میری طرف سے وہ 2 یا 4 رکعتیں پڑھے، من یدمن لی، کون مجھے ضمانت دیتا ہے، اور وہاں پر جا کر 2 یا 4 رکعتیں پڑھتا ہے اور کہے کہ اس کا ثواب میں نے ابو ہریرہ کو دیا۔ تو لہذا یہ ابو داؤد شریف کے اندر باقاعدہ مسجد اشار کی فضیلت میں یہ حدیث مروی ہے اور آپ وہاں پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور جو کتاب ہے جس کا نام ہے شرح الصدور، امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، انہوں نے بہت سارے اعمال یہاں بیان کیے ہیں جو مردے کے مرنے کے بعد اس کی قبر میں فائدہ دیتے ہیں۔ مثلا حدیث پاک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 7 چیزیں ہیں کہ بندے کی اس کے موت کے بعد بھی اس کا اجر اس کو ملتا رہتا ہے، وہو فی قبر ہی، وہ اپنی قبر میں ہوتا ہے۔ اب پہلا فرمایا ایک علم جو اس نے سکھایا، علم، اور اس نے نہر جاری کی، یا کوئی کنواں کھدوا دیا، او غرس نخلاً، یا اگر کوئی درخت لگا دیا، او بنا مسجدن، یا مسجد بنا دی، او وارث مصحفن، یا مصحف چھوڑ کے قرآن پاک چھوڑ کے مرا، او ترک ولدن یستغفر له بعد موتہ، یا ایسا بچہ چھوڑ کر مرا جو اس کی موت کے بعد اس کے لیے دعا کرتا رہا۔ اسی طرح اس سے پچھلی حدیث بھی جو ابن ماجہ شریف میں بھی ہے کہ حضور نے فرمایا ان مما یلحق المؤمن من حسناته بعد موته علما نشرہ او ولدا صالحا ترکہ او مصحفا ورثہ او مسجدا بناہ او بیتا لابن السبیل بناہ او نہرا اجراہ او صدقۃ اخرجہا من مالہ فی صحتہ تلحقہ بعد موتہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی تقریباً چیزیں ہیں، ایک چیز زیادہ ہے اس کے اندر کہ ایسا صدقہ جو اس نے اپنے مال سے صحت کی حالت میں نکالا ہو، یا نہر جاری کی ہو، یا کوئی مسافر خانہ بنایا ہو۔ اسی طرح حدیث پاک اور بھی بہت ساری ہیں، اور ایک حدیث پاک یہاں سے میں اور بیان کروں گا، وہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مل میت فی قبر الا شبہ الغریق، کہ میت کا حال قبر میں غرق ہونے والے کی طرح ہوتا ہے جو مدد مانگ رہا ہوتا ہے، وہ دعوت کا دعا کا انتظار کرتا ہے، من اب او ام او ولد او صدیق ثقۃ، اپنے ماں، اپنے باپ، اپنے بیٹے، یا اپنے گہرے دوست، اپنے مضبوط دوست تھے، اور جب اس کو کوئی ایسی چیز ملتی ہے، دعا ملتی ہے، تو دنیا وما فیہا سے اس کو زیادہ پیاری ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ لا يدخل علی اہل القبور من دعاء اہل الارض امثال الجبال، لا يدخل علی اہل القبور، اللہ تبارک و تعالیٰ زمین والوں کی دعا کی وجہ سے پہاڑوں کی طرح نیکیاں، پہاڑوں کی طرح ثواب اہل قبور کی قبروں میں داخل کرتا ہے۔ اسی طرح فرمایا وَإِنَّ هَدْيَةَ الْأَحْيَاءِ لِلْأَمْوَاتِ الْإِسْتِغْفَارُ لَهُمْ، کہ مردوں زندہ کا جو ہدیہ ہے، تحفہ ہے، وہ مردوں کی طرف ان کے لیے استغفار ہے۔ اسی طرح بہت ساری اور روایتیں ہیں، بہت سارے اور معاملات ہیں، لیکن ہمارا ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، اس وجہ سے یہ حدیث کی کتاب یہ ہے شرح الصدور میں امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ، یہ تنبیہ الغافلین ہے۔ تنبیہ الغافلین میں ایک واقعہ لکھا ہے، جو قبروں کے پاس جمعے کے دن ایک شخص گیا، اس نے قبر والوں کو دیکھا، وہ آپس میں ثواب تقسیم کر رہے ہیں، ایک لمبا واقعہ، ہمارے پاس وقت اتنا نہیں ہے۔ یہ کتاب ہے فتاوی شامی۔ اب یہ بہت ساری لمبی اور تفصیل ہے، میں منتخب چیزیں بیان کر رہا ہوں، صرف کرنا حدیث اور اس طرح کی اور کتابیں بہت ساری اور پیش کی جاتی ہے بطور حوالہ۔ اس کے اندر بھی صراحتاً لکھا ہے کہ جو ہم ثواب پہنچاتے ہیں وہ ان کو پہنچتا ہے، بالکل یہ سارے ثواب کرنا ان کو پہنچتا ہے، اور بالکل وہ دعا بھی لکھی ہے اللہم اوصل ثواب ما قرأناہ الی فلان او الیہم، کہ 10 یا 11 دفعہ سورہ اخلاص پڑھے، اور یا 7 دفعہ یا 3 دفعہ پڑھے، سورہ یاسین پڑھے، سورہ ملک پڑھے جب قبروں کی زیارت کرنے جائے، اور کہے اللہم اوصل ثواب ما قرأناہ الی فلان او الیہم، اے اللہ اس کا ثواب فلاں کو جب ہم نے پڑھا پہنچا دے، یا ان کی طرف پہنچا دے۔ اسی طرح پھر نیچے امام شامی لکھتے ہیں کہ افضل یہ ہے لمن یتصدق نفلا او ینوی لجمیع المؤمنین والمؤمنات، افضل یہ ہے جو صدقہ کرے وہ تمام مومن مردوں عورتوں کا نیت کر لے، لأنہا تصل الیہم، کیونکہ یہ سب ثواب ان کی طرف پہنچتا ہے، ولا ينقص من اجرہ شیء، اور اس میں اجر میں کوئی کمی نہیں ہوتی، وہ مذہب اہل سنت والجماعہ، اہل سنت والجماعت کا یہ مذہب ہے۔ اس کے بعد امام شافعی کا اختلاف لکھا جس پر میں بات پہلے کر چکا ہوں، اور ایک لمبی بات ہے لیکن بہرحال میں نے خلاصہ اس کا بیان کر دیا۔ اسی طرح ہماری عقائد کی کتاب ہے شرح عقائد،
اس شرح قائد کے اندر صراحتاً لکھا ہے، صفحہ نمبر 172 ہے، مکتبہ اس کا قدیمی کتب خانہ ہے، اس کے اندر صراحتاً یہ لکھا ہے کہ ہم جو صدقہ دیتے ہیں اس کا ثواب، ہمارے دعاؤں کا ثواب، نفع لہم، ان کے لیے نفع ہے، نفع لہم، ان کے لیے نفع ہے، للامواتی خلافاً للمعتزلہ، معتزلہ اس کے اختلاف کرتے ہیں، وہ اصالِ ثواب کو نہیں مانتے، لیکن باہر کیا ہے، ہم اصالِ ثواب کو مانتے ہیں، اور سلفاً خلفاً اس پر ہمارا عمل ہے۔ اور پھر انہوں نے دلیل کے طور پر حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باقاعدہ وہ روایت بیان کی ہے جس میں انہوں نے کنواں کھدوایا۔ اس سے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بد مذہبوں کی بہت ساری کتابوں سے یہ بات ثابت کریں گے کہ وہ بھی اصالِ ثواب کرنے کے قائل تھے، بعد میں لوگ بدل گئے ہیں۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔